मार्फत का नूर ही तकवा से मिलता है। चुनांचे एक बुजुर्ग फरमाते हैं, वलो अन्ना अहलल कुरा आमनु वत्तक़ौ, कि कुरान मजीद की ये आयत है, अगर ये बस्ती देशों वाले ईमान लाते और तकवा इख्तियार करते। वो फरमाते हैं मा ना हो, इसका माना ये है लौ अन्नहुम सदकू वादी, अगर वो मेरे वादों को सच्चा कर देते, वत्तक़ौ मुखालफती, और मेरी मुखालफत से बच जाते, लनव्वरतु कुलूबहुम बिमुशाहदती, तो मैं उनके दिलों को अपने मुशाहिदे के नूर से मुनव्वर फरमा देता। तो जो इंसान अल्लाह की मुखालफत को छोड़ देता है उसी को अल्लाह का मुशाहिदा नसीब होता है। बल्कि अल्लाह ताला उस बंदे से इतना खुश होते हैं, उसकी आने वाली नस्लों का भी लिहाज फरमा लेते हैं। एक हदीस पाक में है, इन्नल्लाह यहफ़ज़ुर रजुल सालिहा फी अहलिही व वलदिही, कि अल्लाह ताला नेक बंदे के अहले खाना और औलाद की भी ईमान की हिफाजत फरमाते हैं। बाज़ अहदीस में है कि जब कोई बंदा अल्लाह को पसंद आता है, अल्लाह ताला उसकी आने वाली 21 पुश्तों के ईमान की हिफाजत का वादा फरमा लेते हैं। और एक हदीस पाक में है, इन्नल्लाह यहफ़ज़ु बिर्रजुलि सालिहि वलदहु व वलद वलदिही, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत नेक बंदे की औलाद को और जो आगे उसकी औलाद होती है उनको भी अल्लाह ताला ईमान की हिफाजत फरमा देते हैं। चुनाचे सूरह कहफ के अंदर एक वाक़या है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम ने एक दीवार बनाई। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि यह दीवार क्यों बनाई? तो उन्होंने आगे से कहा कि इस शहर में यतीमैन फिल मदीना, दो यतीम बच्चे थे, वकाना तहतहु कंजुल लहुमा, इस दीवार के नीचे उन दोनों का खजाना था, वकाना अबूहुमा सालिहा, और उनके वालिद नेक थे। तो मुफस्सिरीन ने लिखा कि उनके वालिद इतने नेक नहीं थे, उनके वालिद 7वें मर्तबे में जो उनके दादा थे वो नेक थे। उसकी बरकत से अल्लाह ने 7वीं पुश्त के माल की अगर हिफाजत फरमा दी तो अल्लाह उनके ईमान की कितनी हिफाजत फरमाते हैं। तो ये तकवा की कितनी बड़ी नेमत है कि इसके सदके अल्लाह ताला बंदे की भी हिफाजत फरमाते हैं, आने वाली नस्लों की भी हिफाजत फरमाते हैं। और एक खास बात कि जो बंदा नेक होता है, मुत्तकी होता है, अल्लाह ताला उसका अंजाम बखैर फरमाते हैं। हदीस मुबारका है, इज़ा अरादल्लाहु बिअब्दिन खैरन इस्तअमलहु, अल्लाह ताला जब किसी बंदे के साथ खैर का इरादा करते हैं तो उसे इस्तेमाल कर लेते हैं, उसको नेकी की तौफीक अता फरमा देते हैं। फकील, पूछने वालों ने पूछा, कैफ़ यस्तअमिलहु या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसको कैसे अल्लाह ताला इस्तेमाल फरमाते हैं? काल युवफ़्फ़िक़हु लिअमलिन सालिहिन क़ब्लल मौत, अल्लाह ताला उसको मौत से पहले नेक आमाल की तौफीक अता फरमा देते हैं। इसकी सूरतें देखिए कि जो शख्स मिसवाक की पाबंदी करता है तो इस सुन्नत के फवाइद में से एक ये है कि जब उसकी मौत का वक्त आता है तो मलकुल मौत आते हैं, उस बंदे को बता देते हैं कि तेरी मौत का वक्त करीब है, शैतान को मारकर दूर भगा देते हैं और उस बंदे को कलमा पढ़ना याद दिला देते हैं। अब सोचिए ये कितना बड़ा इनाम है कि मलकुल मौत शैतान बदबख्त को दूर भगा दे और बंदे को कलमा याद दिला दे।
تو جو بندہ اللہ کو پسند ہوتا ہے پھر اللہ تعالیٰ اس کا انجام اچھا کر دیتے ہیں، اس کو نیک اعمال کی توفیق دے دیتے ہیں۔ چنانچہ ایک بزرگ تھے لیکن ہمارے ایک قریبی دوست کے وہ فادر ان لا تھے، سسر تھے، اس وجہ سے اس عاجز کو ان سے ایک تعلق تھا۔ بس ان کی ایک چاہت تھی، ہر سال حج کرنا اور رمضان المبارک میں مسجد نبوی کے اندر اعتکاف کرنا۔ یہ دو باتیں ان کی زندگی کی خاص تمنا تھی، اور الحمدللہ انہوں نے اپنی زندگی میں 53 حج کیے، اور اتنی ہی دفعہ شاید اعتکاف بھی کیا ہوگا مسجد نبوی میں۔ ان کی چاہت یہی تھی، جیسے ہوتا ہے نا ہر بندے کی ایک تمنا ہوتی ہے، بس تمنا یہی تھی۔ دعا مانگتے تھے کہ اللہ آخری وقت میں مجھے جنت بقیع میں دفن ہونے کی سعادت عطا فرما دے۔ اللہ نے ان کی دعا ایسے قبول کی، حیران ہوتے ہیں، رمضان المبارک کا مہینہ، آخری عشرہ، اعتکاف کی حالت میں ریاض الجنہ کے اندر باوضو ہیں، عصر کی نماز کی نیت باندھی ہے، جب دوسری رکعت کے سجدے میں گئے تو روح پرواز کر گئی۔ اب بتائیں کتنی سعادتیں اللہ نے اکٹھی فرما دی۔ باوضو موت آنا ایک سعادت، پھر مسجد نبوی، پھر رمضان المبارک، آخری عشرہ، اعتکاف کی حالت میں، پھر ریاض الجنہ کے اندر، پھر نماز کی کیفیت، اور پھر سجدے کی حالت میں جب جاتے ہیں تو سجدے میں روح قبض ہوتی ہے، سجدے سے اٹھتے نہیں، وہیں ان کی وفات ہو جاتی ہے۔ جنازہ ہوا، جنت بقیع کے اندر دفن ہو گیا۔ تو جو بندہ اللہ کو پسند ہوتا ہے پھر اللہ اس کا انجام اچھا کر دیتے ہیں۔ ہمارے شہر کے ایک صاحب تھے جو دنیا دار تھے، بہت بڑے بزنس مین تھے، لوگ ان کی امیری کی مثالیں دیتے تھے۔ اللہ کی شان دیکھیں، ان کی والدہ کی وفات ہوئی تو انہوں نے اس عاجز کو بلایا کہ جی آپ رشتہ دار جمع ہیں، کچھ آ کر نصیحت کر دیں تاکہ بچوں کی توجہ نیکی کی طرف ہو جائے۔ ہم نے موقع کو غنیمت سمجھا اور ہم نے وہاں پر ماں کے مقام پر بات کی تاکہ اس کو محسوس ہو کہ اس کے سر سے سایہ چلا گیا۔ اللہ نے اس کے دل کو نرم کر دیا۔ بعد میں وہ مجھے ملے تو کہنے لگے حضرت آج میں نے 2-3 نیتیں کر لی ہیں۔ کیا؟ ایک تو نیت میں نے کر لی ہے کہ میں چہرے پہ سنت سجاؤں گا، اور دوسری نیت کر لی ہے کہ میں حافظ قرآن بنوں گا، اور تیسری نیت کر لی ہے میں پابندی سے نماز پڑھوں گا۔ ہم نے دعا دی، بہت اچھا، لیکن واقعی اس نے اپنے الفاظ کو پورا کر دکھایا۔ اس کے بعد اس کی زندگی کی ترتیب ہی بدل گئی۔ پہلے کا انسان کوئی اور تھا، اب یہ انسان بدل گئے۔ اتنا نماز کا اس نے اہتمام کیا کہ ایک عالم کو اس نے اپنی کمپنی میں جاب دی کہ آپ کا کام ہے میں سفر حضر جہاں بھی ہوں وقت پہ مجھے جماعت سے نماز پڑھائیں۔ تو وہ عالم جماعت کرواتے اور یہ پیچھے نماز پڑھتا۔ چند مہینے اس طرح گزرے۔ ایک دن عصر کی نماز پڑھنی تھی تو یہ وضو کر کے آئے اور صف میں کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے جی میں اقامت کہتا ہوں۔ اقامت کہتے کہتے جب انہوں نے کہا اشہد ان محمد الرسول اللہ، اتنے الفاظ کہے وہیں پر گرے اور موت آ گئی۔ زندگی دیکھو کیسے گزری، مگر سچی توبہ اللہ کو پسند آ گئی
اللہ نے دیکھو کہ موت کیسی دی کہ نماز کی اقامت کہتے ہوئے کلمہ پڑھ رہے ہیں اور اس دنیا سے جا رہے ہیں۔ تو اللہ رب العزت جب کسی بندے سے خوش ہوتے ہیں تو اس کو موت کے قریب ایسی اچھی موت عطا فرما دیتے ہیں، اور جب کسی بندے سے ناراض ہوتے ہیں تو پھر اس کو اللہ تعالیٰ بری موت دیتے ہیں۔